So Bismillah. Bismillah. First, let me get to the political points. And then let me... हाँ, बेसिकली मैं सुन रहा हूँ और मैं देख रहा हूँ कि लोग इस नारे को, इस कॉन्सेप्ट को, आज तक तो मैं कहता आया कि आप इलेक्शनें कराएं, ये इलेक्शन दांधी के हुए हैं, तो किसी ने माना नहीं, किसी ने सुना नहीं, उस वक्त के सो कॉल्ड सेलेक्टेड ने भी नहीं सुना। जब मैंने सेलेक्टेड को विद द हेल्प ऑफ द पॉलिटिकल पावर्स, जितनी पॉलिटिकल फोर्सेस हैं, हम सब ने मिल के, उनका मैंने एक वोट भी नहीं लिया है। पीटीआई ने मुझे एक वोट नहीं दिया है प्राइम मिनिस्टर बनने में, और हमने हुकूमत बना ली है। अब वो चाह रहे हैं कि आप इलेक्शन पे चलें, तो हमने कब कहा कि हम इलेक्शनों से डरते हैं? हमको सिर्फ जो हमारा गेम प्लान है उसमें इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं। आपने इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करने, नैब रिफॉर्म्स करने, आपने ये सब रिफॉर्म्स करने जिससे इकोनॉमी इस हाल पे पहुंची है, इस दर्ज पे पहुंची है कि आज आपको मतलब कि वो, आई वुड नॉट वांट टू यूज अ नेगेटिव टर्म, कि लोग आपको पैसे से भी आपके नहीं देना चाहते हैं, और आपका स्टॉक एक्सचेंज भी खड़ा हो गया है। यही स्टॉक एक्सचेंज जब परवेज मुशर्रफ के ज़माने में था, तो मैंने यहाँ के इनको तैयार किया, तकड़ा किया, और उस ज़माने में 9,000 से जाके जब मैंने छोड़ा तो ये 26,000 पे तकरीबन था। फिगर्स नीचे ऊपर हैं, आप देख लीजिएगा, खुद रिसर्च कर सकते हैं। आप लोग तो सब आजकल रिसर्च साइंटिस्ट हैं, नेट आ जाती है और हर किसी की हर बात सामने आ जाती है। तो इनको जो फिक्र है और जो इनको एक नारा है कि इलेक्शन जल्दी कराएं, तो ये क्या कर लेगा इलेक्शन करवा के? पहले इसने क्या किया? 4 साल इसने क्या किया? और मैंने रात ही मियाँ साहब से बात की और उनको समझाया भी, और उनसे मैंने कंसल्ट भी किया, एंड उनकी कंसल्टेशन से मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि जैसे हमारे रिफॉर्म्स पूरे होते हैं, जैसे हमारे जो लो हैंगिंग फ्रूट टारगेट्स हैं वो पूरे होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपके पास इस वक्त तेल महंगा है, आप कहेंगे कि आप कहाँ से सस्ता तेल लाएंगे? भाई, वी विल हैव अ डायलॉग। आपको पहले सऊदी ने 1 मिलियन बैरल्स की $70 पे कमिटमेंट की हुई है, वो आपको मिल रही है या मिलनी चाहिए? कितनी मिलनी चाहिए? उसको बढ़ना चाहिए। ये प्राइम मिनिस्टर के ताल्लुकात अच्छे हैं विद द हाउस ऑफ साउथ, तो वो उससे बात करेंगे। और जहाँ तक IMF का प्रोग्राम है, मैं समझता हूँ कि जब तक IMF का प्रोग्राम ऑन रेल नहीं आ जाता, वी विल हैव डिफ़िकल्टीज़। आपको डिफ़िकल्टीज़ है, मुझे डिफ़िकल्टीज़ है। ऑयल की प्राइस हम नहीं बढ़ाना चाहते। देखें ना, एक दफ़ा ऑयल की प्राइस बढ़ती है, हर चीज़ की, चिकन्स की भी कीमत बढ़ जाती है, अंडे की भी कीमत बढ़ जाती है। अब वो कहता है मुझे टमाटर और आलू के लिए थोड़ी मैं आया था। नहीं, मैं तो टमाटर और आलू के लिए आया हूँ भाई। मैंने तो घर के गृहस्थी का ख्याल करना है, मैंने हर चूल्हे को जलाना है। जितने चूल्हे बुझे हुए हैं उन सबको मैं जला के कोशिश करके इकोनॉमी चला रहा हूँ। तो मेरे पास आउट ऑफ द बॉक्स काफ़ी थॉट प्रोसेसेस हैं, जो आउट ऑफ द बॉक्स अगर मैं आपसे डिस्कस करूँगा, इफ़ यू वांट टू नो, तो लाइक फॉर एग्जांपल, लेट मी गिव यू एन एग्जांपल। एक आपके पास स्टेट लाइफ इंश्योरेंस है। स्टेट लाइफ इंश्योरेंस इस वक्त 100 बिलियन से बड़ा सरमाया है आपका। आप 26% किसी को दे दें, किसी बिजनेस हाउस को दे दें जिसका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा हो। ऐसा नहीं है कि किसी गलत आदमी को दे दें। उनकी प्रॉपर्टी, उनके शेयर्स, वो हुकूमत की 26% आप मार्केट में फ्लोट कर दें। मार्केट से ही आपको जो है वो कम से कम नहीं भी 26% का मिलेगा, तो आपको 8-10 बिलियन रुपीस मिलेंगे। तो ये एक आउट ऑफ द बॉक्स कॉन्सेप्ट है। ऐसे जितने भी आपकी इलेक्ट्रिक बिजली की जो
لائنز جا رہی ہیں ان کو پرائیویٹائز کرنا ہے. ہم نے جتنے یہاں سندھ میں ہیں یا پنجاب میں ہیں ان کو پرائیویٹائز کر کے اپنے بکس سے ہٹا کے ان کو ہم پرائیویٹ سیکٹر کے بکس پہ لے جائیں. میں ضرور چاہوں گا کہ پاکستان کے بزنس مین ہم سے کنسلٹ کریں, ہمارے ساتھ بیٹھیں, اور ان کے بیٹھنے سے ان کا انپٹ بھی لینا چاہتا ہوں, اپنا انپٹ بھی ان کو بتانا چاہتا ہوں. پر سولوشنز ہوں گے آؤٹ آف دا باکس, ان دا باکس, جس طرح اکانومسٹ کرتے ہیں اور جس طرح ہمیشہ یہ کرتے رہے ہیں کہ جی اس وقت اکانومی چھوٹی تھی, اس وقت پاپولیشن کم تھی, آپ نے 2% نیچے کر دیا, 2% ایک کم کر دیا, قصہ چل جاتا تھا. آج نہیں چلتا. آج 50,000 روپے میں بھی جو بندہ ہے اس کو تکلیف ہے, بجلی اتنی مہنگی ہے کہ وہ نہیں برداشت کر سکتا. تو ہم نے ایک پروگرام دینا پڑے گا ہمیں, جو پورے سندھ میں ہم پاکستان میں ہم سولر سسٹم جو ہیں اس کے پاور پلانٹس خود نہ بنائیں, انڈیویجولس کو ہم سافٹ لون پہ دیں, انڈیویجولز اپنی زمینوں پہ بھی لگائیں, پمپس پہ بھی لگائیں, اور گھروں میں بھی لگائیں. اور وہ سے وہاں سے الیکٹریسٹی بچتی ہے, جو بچتی ہے تو جو افورڈنگ سیکٹر ہے, جو کہ آپ کا انڈسٹریل سیکٹر ہے, اس کو ہم دیں, بٹ وتھ پروویزو کہ بھائی ایسا نہ ہو کہ اتنی مہنگی ہو جائے کہ اس کا پروڈکٹ جو ہمارے ساتھ نہیں بیٹھی ہے. یہ صرف جھوٹ اور جھوٹ کا ملبہ ہے. جب کھڑا ہوتا ہے تو ایک اینجلیکو نہیں ہوتے, دا پریسٹ, یو نو دیم, دی اینجلیکن پریسٹ ان امریکہ اور اینی ویئر ان دا ورلڈ, ان کی بڑی فالوئنگ ہوتی ہے اور بڑا مال ہوتا ہے, ان کے پاس پیسہ آتا ہے, اس کے پاس بھی بڑا مال آ رہا ہے, یہ لوگ بیوقوف بن رہے ہیں. تو وہ ایک پرسنالٹی کریٹ کرتے ہیں, کلٹ کریٹ کرتے ہیں, اس کو پھر استعمال کرتے ہیں. الحمدللہ اللہ کا کرم ہے کہ وہ پاکستان میں اتنا کر نہیں سکیں گے. ہاں میں ضرور دیکھتا ہوں کہ باہر کے پاکستانی دوست جو باہر سیٹل ہیں وہ تھوڑے گمراہ نے کیے, ان کو گمراہ ہوا ہے, وہ یہاں رہتے نہیں ہیں, ان کو یہاں کی نہ گرمی کا پتہ ہے نہ مہنگائی کا پتہ ہے. ان کو نہیں پتہ کہ میں گڑی خدا بخش سے آ رہا ہوں جہاں 52 ڈگریز تھی. ان کو نہیں پتا کہ میں 3 دن نواب شاہ میں تھا جہاں 48 مگر لگتی 50 ہے, لو اتنی چلتی ہے. تو یہ گراؤنڈ ریالٹیز ہے. کوئی بھی دنیا کا کتنا بھی سافٹ ہارٹڈ, کتنا بھی اچھا ہماری سوچ رکھنے والا یا ہماری سمپتی رکھنے والا, وہ میرا سولوشن نہیں بنا سکتا. سولوشن میں نے خود بنانا ہے, سولوشنز میں نے پاکستان سے بنانے ہیں, سولوشن میں نے اپنی ملک سے بنانے ہیں. اور پہلی دفعہ اگر فوج اے پولیٹیکل ہوتی ہے تو مجھے باجوہ کو سلوٹ کرنا چاہیے یا اس پہ لڑنا چاہیے کہ تم کیوں اے پولیٹیکل ہوئے ہو. اس نے یہ نہیں کہا مجھے کہ یا کسی اور کو کہ تم جا کے زرداری صاحب کو ووٹ دو یا شہباز صاحب کو ووٹ دو. انہوں نے صرف اے پولیٹیکل ہوئے کہ ہم انٹرفیئر نہیں کریں گے, جو کہ کانسٹیٹیوشنلی ان نے لیا ہوا ہے. ان کا یہ کانسٹیٹیوشن میں ان نے وہ لیتے ہیں, اوتھ لیتے ہیں, اوتھ پہ رہے ہیں. اب اوتھ پہ رہیں تو غلط ہیں, اوتھ پہ نہ رہیں تو بھی غلط ہیں. تو یہ قصہ نہیں چلے گا. یہ شکر ہے میرے مولا کا کہ اس ایکسرسائز میں ہمیں یہ پتہ پڑ گیا کہ وہ نیوٹرل رہ سکتے ہیں, وہ اے پولیٹیکل ہو سکتے ہیں. اور انشاءاللہ ہم کوشش کرتے رہیں گے کہ وہ اے پولیٹیکل رہیں. اور اگر جو بھی ایشوز ہیں سویلینز کے یا قوم کے یا عوام کے, اس کے عوامی نمائندے جو ہم نے کس بات کی تنخواہ لے رہے ہیں, کس بات کے ہم ایزی ٹریول لے رہے ہیں, کس بات پہ ہم نے لوگوں کے ساتھ جا کے وعدے کیے. میرے کو نواب شاہ کے لوگوں نے 1,15,000 ووٹ کیوں دیے ہیں
تاکہ میں ان کی ریپرزنٹیشن کر سکوں, ان کے مسئلے دنیا میں بتا سکوں, ملک میں بتا سکوں اور دیکھ سکوں. اگر انشاءاللہ ابھی نئی حکومت آئی ہے, جیل ہونے میں بھی ٹائم لگتا ہے, ہم بیٹھیں گے. ابھی شہباز شریف صاحب گئے ہوئے ہیں باہر, وہ واپس آئیں گے. صرف اگر کرونا والا آپ حساب نکالیں کہ کرونا کے زمانے میں ہم نے فرام ہاؤس ورک شروع کیا تھا, ابھی کتنی پرسنٹیج آف پیپل, کین آئی ہیو سم واٹر پلیز, کتنا پرسنٹیج آف پیپل کین لیو لائک دیٹ؟ اگر ایسی ہے تو اس کی بھی ہم نے ایرتھمیٹک نکالنی ہے کہ بھائی اتنی پرسنٹیج لوگوں کی جو ہے وہ گھر سے بھی کام کر سکتی ہیں. ابھی 2 مہینے کی بچوں کے اسکول کی بھی چھٹیاں ہونے والی ہیں, تو وہ فیملیز بھی گھر پہ ہیں. تو ہم نے اس طرح کی کٹنگز دیکھ کے, اس طرح کے پیونت لگا کے درخت کو, اس کو پھر دوبارہ پھلدار کرنا ہے. سو دیٹ از بیسکلی the thought behind my mind. Everything has to be thought accordingly. پانی کے مسئلے میں میں بھی گلیشیئر جا رہا ہوں تیرے ساتھ, اور تو وہاں ڈگ کرے گا میرے ساتھ, اور ہم دونوں ڈگنگ کریں گے. جی الحمدللہ کچھ گلیشیئرز میلٹ ہوئے ہیں, پانی آ رہا ہے. پانی کا بڑا مسئلہ تھا, میں خود انٹیریئر میں تھا, اپنی فصلوں کو دیکھ کے بھی رو رہا تھا, غریبوں کی فصلیں دیکھ کے بھی رو رہا تھا. تو پانی تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, الحمدللہ مولا کرم کرے گا انشاءاللہ. ہم یہ تو نہیں کہیں گے لوگوں کو کہ عمرے پہ مت جاؤ, واپس آ جاؤ, میں نے جلسہ کرنا ہے. مگر یہ ضرور ہے کہ جو ہیں دوست جو بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو ہم اس پہ کام پہ لگائیں گے. پانی ایک ایشو ہے. ہم نے سندھ میں, میرے حساب سے چیف منسٹر کو پتا ہوگا کتنے ہم نے کینالز جو ہے ان کی لائننگ کی, کتنی لائننگ کی ہے, ہنڈریڈز آف کلومیٹرز کی ہم نے لائننگ کی ہے. تھوڑا اس کا فرق ہے, اسلام آباد یہ نہیں سمجھتا, اس لیے کہ پنجاب میں یہ ایشو نہیں ہے. پنجاب کے جو ویلز ہیں, پنجاب کا جو ٹیوب ویل ہے وہ میٹھا ہے, ہمارے ہاں ٹیوب ویل جو ہے وہ کھارا ہے. تو اچھا وہ ہم پہ افیکٹ ہے سی کا, واٹر ٹریولز انڈر دا لینڈ, سو وہاں سے جا کے بھی افیکٹ کرتا ہے. بدین تک تو ہمارا سمندر اوپر آ گیا ہے, وہاں سے بھی افیکٹ کرتا ہے. تو اس کو ہم نے ختم کرنا ہے کہ ہماری ٹیل اینڈرز کی, ہم ٹیل اینڈرز ہیں, تو ہم اس کے لیے ہر کام کر رہے ہیں جو ٹیل اینڈرز کی ضرورت ہے. اور انشاءاللہ ٹیل اینڈرز کا وہ ہم مسئلے آہستہ آہستہ, ایک ساتھ تو کوئی بھی مسئلہ سالو نہیں ہو سکتا. یہ جو لوگ اب ٹی وی پہ یہ گانا گا رہے ہیں کہ فریش الیکشن کراؤ, فریش الیکشن کراؤ کہ جو بھی آئے گا اس کو یہ پرابلمس سالو کرنے ہیں, تو ہمیں کرنے دو, ہمیں کرنے دو, پھر ہمیں جانے دو الیکشنز میں, وی ول سی. اور مجھے لاس تو بنانے دو, اس لا پہ تو سارا جھگڑا ہے جس پہ یہ سلیکٹڈ یا کوئی اور سلیکٹڈ لایا جا سکتا ہے. فارن پاکستانی اس کے لیے ایک اسپیسیفک اماؤنٹ آف سیٹس رکھ دیں گے. جیسے آپ کے پاس سیٹیں ہیں فار مائنورٹی, فار سیٹیں ہیں فار دا ویمن, تو ہم ان کے لیے سیٹیں نکال لیں گے. جو پارٹیز اتنے پرسنٹیج ووٹ لیتی ہے اس کے حساب سے اس کی سیٹیں ہو جائیں گی. پھر وہ سعودی کو دیں یا لندن کو دیں یا ٹیکسس میں دیں, جہاں بھی پاکستانی اس کی میجورٹی ہے, موسٹلی برٹن میں ہے, تو وہاں دیں. یہ تو اتنا بڑا ایشو ہی نہیں ہے جس کو اتنا ایشو بنایا ہوا ہے. ہر چیز کو یہ پولیٹیسائز کرتے ہیں اور اس سے پولیٹیکل نیگیٹیوٹی آتی ہے. اس لیے اٹ از ناٹ دا رائٹ ایشو. ایشو ہی خراب ہے, ایشو ہی غلط ہے. جو بھی آپ غلط راستہ لیں گے غلط ڈیسٹینیشن پہ پہنچیں گے, جو آپ صحیح راستہ لیں گے صحیح ڈیسٹینیشن پہ پہنچیں گے. اور میں نے شروع سے 5 سال میں نے آئی واز ناٹ دا چیف ایگزیکٹو, یوسف رضا واز دا چیف ایگزیکٹو, جس بیچارے کو نکالا بھی گیا, مگر میں نے کبھی ججز کے خلاف کوئی مہم نہیں چلائی. ہمیں 5 سال تو یہ پرویز مشرف صاحب مجھے جیل میں رکھ کے بیٹھے تھے. ہم ڈکٹیٹر اس کو ضرور کہتے تھے, مگر ہم نے کوئی مہم اس کے گھر پہ جا کے ہلا نہیں بول دیا. اور میں تو
اب بھی کہہ چکا ہوں, انٹرنیشنلی کہہ چکا ہوں کہ میں تو مشرف کو زندہ دیکھنا چاہتا ہوں, دیکھے اور پھر اس سے سبق حالق پر لگے, اس کو پتہ پڑے کہ سکرات کیا ہے, کیا تکلیف ہے. جو کسی کو دکھ دے کے, کسی کو اساسینیٹ کر کے جو جاتا ہے یا کہیں, تو اس کو اللہ بھی پوچھتا ہے. صرف یہ دھرتی نہیں ہے, صرف یہاں کا لا نہیں ہے, ایک اور لا ہے اوپر کا, اس لا نے بھی آپ سے پوچھنا ہے. ہمارے ورکر اس زمانے میں کہتے تھے ضیاء کے لیے کہ پاش پاش ہو جائے گا. میرے کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ پاش پاش کیسے ہو جائے گا, اور جب ہوا تو پھر پاش پاش ہو گیا. تو ان کی وہ نا زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو, تو زبان خلق تھی, بیانڈ مائنڈ تھی, زبان خلق تھی. تو آئی تھنک وی شوڈ لیٹ دی انسٹیٹیوشن اپنا کام کریں, ان کو وہاں مدد کریں, ہر ڈپارٹمنٹ اپنا کام کرے. اس کو بیوروکریسی کو تباہ کر دیا ہے, ملک کو نے تباہ کر دیا ہے. ریلیشن شپس انٹرنیشنل کنٹریز تقریباً جسے کہتے ہیں نا موجود ہی نہیں ہے. دے ہیو لاسٹ دیئر ٹرسٹ ان یو. تو اس کو وی ول ٹرائی اینڈ امپروو ایز مچ ایز وی کین. اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے اتنے امپاور کریں. پاکستان کو مولا نے اتنی جیو اسٹریٹجک لوکیشن اچھی دی ہے کہ صرف ہمارے ہاں اگر یہ مذاق نہ ہوتا رہے تو آپ اس کا ہی اتنا بڑا ایڈوانٹیج لے سکتے ہیں. ایک طرف چائنا ہے, تو سیکنڈ لارجسٹ پاور ان دا ورلڈ اینڈ اٹس اے کانٹیننٹ. پھر اس سے سینٹرل ایشین کنٹریز ہے, بیک پہ ہمارے انڈیا ہے, اس طرف ہمارے ایران ہے, 140 میل دور مجھ سے عمان ہے. اگر عمان کی طرف میں رستہ بنوا دوں اور میں کوئی ٹرین بنوا دوں تو آپ یو آر آن دا عمانی سوئل. ونس یو آر آن دی عمانی سوئل یو آر ان ٹو سعودی عربیہ بائی روڈ, یو آر ان ٹو یو اے ای بائی روڈ, عراق, سب کچھ آپ کو بائی روڈ جا سکتے ہیں. تو یہ ایک زمانے میں ہوتا تھا, لوگ بائی روڈ جاتے تھے یورپ. آپ کو یاد نہیں ہوگا مگر مجھے یاد ہے, اس لیے کہ میں اتنا ہوش تھا مجھے کہ لوگ ڈرائیو کرتے تھے آل دا وے ٹو یورپ اینڈ ڈرائیو بیک اینڈ اٹ واز کنسیڈرڈ اوکے. اب بھی آپ کے پاس ٹرین لائن ہے فرام انڈیا ٹو ٹرکی. اس کو انہانس کرنے میں آئی ڈونٹ تھنک چائنا اور اینی ادر کنٹری وڈ بی اگینسٹ اٹ, دے وڈ بی فار اٹ. اس کو فاسٹ لین بنائیں, فاسٹ ٹریک بنائیں, اینڈ ڈیفینیٹلی سارے ڈیسیشنز ہم نے لینے ہیں سب دوستوں کے ساتھ مل کے. یہ نہیں ہے کہ میں ایک بات کروں گا اور میاں صاحب دوسری بات کرے گا اور تھرڈ پارٹی مولانا صاحب کوئی اور بات کرے گا. سب ہم مل جل کے مل بیٹھ کے اور یہ ری اٹریٹ کریں گے سچویشن کو اور سنبھالیں گے اور مقابلہ کریں گے. جو ڈیموکریسی اس میں جیت ہار تو ہوتی رہتی ہے, یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. میں نے ہمیشہ ہی اپوزیشن کی پالیٹکس کی ہے, تو مجھے اس سے کوئی خوف نہیں آتا, اب بھی کرتا تھا. میں نے خود جج کو کہا, کب 3 مہینے ہو گئے مجھے ان کے پاس, نائب والوں کے پاس, ان نے مجھے عید کی نماز نہیں پڑھنی دی ہے, اس لیے مجھے آپ جیل بھیجو. اس لیے کہ جب میں جیل میں ہوں تو میرے پاس رائٹس ہے. جو دوست جیل نہیں گئے اور اللہ آپ کو نہ بھیجے, ان کو نہیں پتا کہ جب ونس یو آر ان پرزن اینڈ ونس یو آر انڈر اے چارج, اگر آپ کو چارج لگ جاتا ہے تو دین یو ہیو پرزنرز رائٹس, جس میں آپ کو کم سے کم سیل ملتا ہے, کم سے کم آپ چرپائی ملتی ہے, پنکھا ملتا ہے. وہ بھی ایک غنیمت ہے. وہاں سے جو نائب بیٹا عام تھانے پہ بھی جب ریمانڈ ہوتی ہے, ریمانڈ سے بہت بہتر ہے کہ بندہ جیل پہنچے. سو یہ اوپر نیچے کے سفر ہم دیکھتے آئے. جو بیوی شہید کو شہید کر دیا گیا تو ان کرنے والوں نے تو یہی سوچا نا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو وہ ختم کر دیں گے, اس لیے کہ ایک ہی سیکولر پارٹی ہے, ایک ہی پارٹی ہے جو رائٹ آف دا لیفٹ ہے, جو آپ سے ٹوڈیز ورلڈ میں امپورٹنٹ ہے, پاکستان کو بچا سکتی ہے. انہوں نے سمجھا کہ ہم بی بی صاحبہ کو شہید کر کے پاکستان توڑیں گے. یہ کانسپریسی صرف
ہمارے خاندان کے خلاف یا پیپلز پارٹی کے خلاف نہیں تھی، یہ کانسپیرنسی پاکستان کے خلاف تھی. ان کا مطلب تھا پاکستان کو توڑنا. اگر اس دن میں پاکستان کھپے کا نعرہ نہیں مارتا تو پھر سچویشن یہ نہیں ہوتا ہے کہ میں خود کچھ سچویشن کریٹ کرتا، پھر سچویشن کریٹ ہو جاتی ہیں، پھر ان سچویشنز پہ کوئی اور آ کے اس کی اونرشپ لے لیتا ہے. تو ملک کے معاملے میں، قوم کے معاملے میں، حالات کے معاملے میں، انٹرنیشنل ریلیشنز کے معاملے میں ون ہیز ٹو بی ویری کلیئر. یہ کون سا بنگال کا نواب ہے جس کے ساتھ میر جعفر اور میر صادق ہو گیا؟ یہ کون سا بنگال کا نواب ہے؟ کل کا وہ کہتے ہیں کرکٹر، اس کا کیا واسطہ کہ یہ لوگوں کو تمغے دے رہا ہے کہ میر جعفر اور میر صادق؟ وہ نواب آف ڈھاکہ تھا، ایسٹ بنگال تھا. بنگال میں وہ بھی تھا، بہار بھی بنگال میں تھا. اس پہ آ کے برٹش نے اٹیک کیا اور برٹش نے ایک کانسپریسی بنائی جس میں انہوں نے ان کو جا کے پھر اسٹیٹس دی. اور آپ تھوڑا یو ول نو بیٹر، دس اے بک ریٹن بائی سکندر مرزا سن، اس کو ہی آپ پڑھ لیں تو یو ول گیٹ اے لٹل پکچر آف آل واٹ ہیپن. دس از اے کنٹینیوشن آف آل دیٹ. اس کا کیا واسطہ آج کی سچویشن سے؟ اس لیے کہ چونکہ میں نہیں ہوں اس لیے کوئی نہیں ہونا چاہیے. 300 ملین پیپل، میں تو 220 ملین نہیں مانتا. As far as I am concerned, پاکستان کی پاپولیشن ٹوڈے از 300 ملین پیپل، اور اس میں ہم نے پاکستان کو بنانا ہے، سنبھالنا ہے. آپ دوستوں کو سنبھالنا ہے، آپ کی آنے والی نسلوں کو سنبھالنا ہے، اپنی آنے والی نسلوں کو سنبھالنا ہے. ابھی تو میں گرینڈ فادر پہلی دفعہ بنا ہوں تو الحمدللہ اللہ کا کرم ہے. یہ جو کچھ گمراہ دوست ہیں کہہ رہے تھے کہ 3 دن کے لیے دبئی چلا گیا، یہ کیا؟ بھائی میں اپنے بچے کو دیکھنے گیا تھا. یہ نہیں کہتے کہ اتنے سال میں نے کسی کو کہا نہیں کہ میں نے جانا ہے. میں نے اپلائی نہیں کیا، میں نے کورٹ میں نہیں اپلائی کیا کہ میں جانا چاہتا ہوں. میں تب گیا جب مجھے میرا نام ہٹایا گیا ECL سے، اور 3 دن کے لیے گیا. اس کے بعد میں کانسٹیٹوئنسی میں تھا، اپنے والدین کے قبرستانوں میں تھا، اپنے دوستوں کے پاس تھا، اپنے پیپلز پارٹی کے ورکروں کے ساتھ تھا، ان کا پیار میں دیکھ رہا تھا. تو انشاءاللہ میری نظر میں پاکستان اگر چلا سکتا ہے کوئی تو ہم چلا سکتے ہیں، یہ نہیں چلا سکتا. میں نے پہلے دن کہا تھا کہ یہ نہیں چلا سکیں گے، یہ اپنے زور سے گریں گے، اور وہی ہوا، یہ اپنے زور سے گرے. ان کے اپنے ہی دوستوں نے ان کو چھوڑا نا. وہ کیوں چھوڑا؟ کہ ان کی پولیٹیکل کمٹمنٹ پوری نہ کر سکے. یہ نہیں تھا کہ ان کو کوئی روڈ نہیں دیا یا راستے نہیں دیے یا پل نہیں بنائے. ان کی پولیٹیکل کمٹمنٹ تھی. یہاں گورنر وہ کس کو لگا کے بیٹھا تھا؟ PTI کا، جس کا کوئی واسطہ نہیں سیاست سے. ہم اس لیڈی کو لے کے آئے ہیں. ڈیفینیٹلی اٹس بین اے پولیٹیکل ڈیل. MQM نے آنے کے لیے یہ پوزیشن رکھی تھی کہ آپ نے ہمارا گورنر بنانا ہے، تو مجھے بنانا پڑا. مگر لیڈی کمز فرام اے فیملی، اے سیکنڈ جنریشن پولیٹیکل فیملی. ان کے والد بھی سیاست میں تھے، ان کی بہن کی یاسمین لاری جو ہیں ان کا بھی بڑا یہاں کام کیا ہوا ہے کراچی میں، اور ان کا بھی کام ہوگا انشاءاللہ. ان سے بھی کام لیں گے. ہم اگر کوئی جگہ چھوڑ دیں گے تو کوئی اور فورس آ کے وہاں بیٹھ جائے گی. تو MQM کو بھی ہم نے صحیح راستوں پہ لگا کے کام لینا ہے، اپنے دوستوں کو بھی صحیح راستے سے لگا کے کام لینا ہے، سب سے بیٹھ کے مل کے اٹھ کے بیٹھ کے. اور اب میں تیار ہوں آپ کے سوالوں کے لیے. بسم اللہ. مائک بند کریں پلیز. نہیں پانی. شکریہ رضائی صاحب. ایک تو آپ کے سامنے اگر میں یہ کہوں آپ سب جانتے ہیں، لیکن آج میرے خیال میں جو ایک طرف بہت میں بہت ہی سختی سے کہا تھا کہ ہمیں معاملات میں مت کسی کے سیاست میں. آج فار آصف صاحب نے جو منسٹر آف ڈیفینس ہیں انہوں نے 2 باتیں کی. ایک تو بہرحال باجوہ صاحب کے بارے میں کہا، پھر فیض
मेरे बारे में क्या कहा, मैंने तो नहीं सुना। उन्होंने ये कहा कि इलेक्शन, जो खास बात ये कही कि ये मुमकिन है कि इलेक्शन जो है वो बाजवा साहब की रिटायरमेंट यानी नवंबर से पहले हो। आप ये कहते हैं कि हम तय करेंगे इलेक्शन कब होंगे, लेकिन कोलिशन गवर्नमेंट में एक मिनिस्टर ऑफ डिफेंस इस तरह का पॉलिसी स्टेटमेंट दे, यकीन या उसने प्राइम मिनिस्टर को इत्मीनान में दिया होगा, लेकिन वायदा तौर पर नवंबर से मतलब ये है कि अगस्त से सितंबर में होंगी। ख्वाजा साहब की अपनी सोच है, मगर ख्वाजा साहब अपने पार्टी की क़यादत के नीचे लाजम है कि वो पार्टी की बात सुने और चलें। उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी जो है वो PMLN है, मगर PMLN का मेरे साथ ये डिसीजन है कि जब तक हम इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स नहीं कर देते, जो मैंने आपको बताया रात को भी, इसे कोई किसी की पोस्टिंग हो ना हो, कोई हो चीफ या ना हो, उससे हमारा कोई सरोकार नहीं है। हमारी पोजीशन ये, जैसे आप इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स करा लें, आप लॉ में तब्दीलियाँ ले आएँ, आप फॉरेन पाकिस्तानीज़ का डिसीजन ले लें, उसके बाद अगर आपने इकॉनमी ऐसी है और आप समझते हैं कि इलेक्शन में जाना चाहिए, पार्लियामेंट समझती है, तो वी हैव नो इशू। एक मिनट प्लीज। रिफत साहब, छोटा सा मेरा सवाल था आपसे कि अर्जाद आपका कारोबारी हलकों में बहुत असर नफूज है। आपने एक मनसूबा शुरू में पेश किया, मार्केट में शेयर फ्लोट करने वाला, तो माली बुरान से निकल सकते हैं। क्या आपकी तजावीज़ ये जो है हुकूमत की सतह पर भी इस पर अमल दरामद करवाने के लिए कोई किरदार अदा करेंगे? क्योंकि खास तौर से स्टॉक मार्केट के हवाले से तो आपने आप कारोबारी हल्के में भी असर नफूज रखते हैं, तो कोई ऐसा मनसूबा है हाँ कि सर, बुरान से निकल सके? ये तो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि एक मैंने आपको एग्जांपल दिया, रोल ओवर ऑफ योर लोन्स इज अनदर वे। जब आपका रोल ओवर हो जाए तो फिर आप IMF से दोबारा बात करें, जो आपकी प्राइवेटाइज हो सकती हैं ऑन गुड प्राइसेस, गुड थिंग्स, उसको आप प्राइवेटाइज करें। और मैं नहीं कहता हूँ कि आप 100% पब्लिक का शेयर बेच लें, उसमें 20% तो मैंने पहले कहा हुआ है कि सब लेबर का है, तो बाकी 26% आप सिर्फ देके और मैनेजमेंट ट्रांसफ़र करें, और उसमें देखें फिर आपको कितना एडवांटेज मिलता है। वो जाएं अपने स्टॉक के थ्रू, ताकि उस पर कोई उंगली ना उठ सके। अकरम बल सर। गगन साहब, एक तजिया हो रहा है कि कुछ लोग जो अस्करी कुव्वतों का जायजा लेते हैं, उन पर लिखते हैं, खासतौर पर आयशा सिद्दीका ये कहती हैं कि किसी भी तौर पर इमरान खान के पीछे अब भी इस्टेब्लिशमेंट का एक बड़ा हल्का इसके साथ है, जिसकी वजह से उसको फ्री हैंड दे दिया गया है और ट्रैप कर दिया गया, बल्कि ये कहा जाता है कि साबिक अपोजिशन और मौजूदा हुकूमत को। तो किस हद तक ये बात दुरुस्त है? चूँकि हम जो देख रहे हैं तो हमें नज़र आ रहा है कि शायद आपको ट्रैप किया होगा, पहले भी एक दफ़ा ट्रैप हो गया बलूचिस्तान में, तो क्या आपको बलूचिस्तान की तरह दोबारा यहाँ आपको ट्रैप तो नहीं किया गया है? नहीं, इंशाल्लाह आप थोड़ा, हमारे वैसे भी हमारे साथ इतनी कॉन्स्पिरेसीज होती रही हैं पाकिस्तान में, स्टार्टिंग फ्रॉम 47 टिल टुडे, कि हमारी जीन्स में आ गया है। तो हर चीज़ में हम कॉन्स्पिरेटल रोल ढूंढते हैं, अगर ना भी हो तो हम खुद ढूंढते हैं। इसलिए कि हमारा, मैं सुन रहा था किसी को टीवी पे, तो वो कहता है कि चाय वाला जो है, उसके पास चाय पीने जाओ तो वो आपको बताएगा कि कौन सी जावेद मियाँदाद ने छक्का सही नहीं लगाया, चौका लगाया, कौन सी जगह क्या नहीं किया। और मिनिस्टर जो हैं, ये जितने मिनिस्टर हैं, ये सब इस काम को नहीं करते, उस काम को नहीं करते। जो उसको काम नहीं आता, जिसको आना चाहिए, वो चाय बेच रहा है, चाय बनाना है, तो बाकी हर चीज़ पे उसके पास एक पॉइंट ऑफ व्यू है। तो हमारे यहाँ हर होटल में, चाहे इंटीरियर में हो चाहे यहाँ हो, वो बैठे हुए हैं और उनका एक ओपिनियन है, और उस ओपिनियन को वो उठा रहे हैं, और लोग, कोई बाय करता है, कोई नहीं करता। ये पार्ट ऑफ आवर साउथ एशियन कल्चर है। एक मिनट, अरबाज जानी साहब।
साथ सवाल है कि हमारी एक बलोच बहन ने खुदकुश हमला किया, क्या ये सिचुएशन हमारे लिए काबिल कबूल है? नहीं, काबिल कबूल तो बिल्कुल नहीं है। और मैं आपसे अर्ज करूं, मुझे पर्सनली उसका सदमा हुआ, उस हमारी बेटी का, बलोच बेटी का मुझे सदमा हुआ कि उसको इतना मेंटली ब्रेन वॉश किया है कि वो इस मैच पे चली गई कि वो चाइनीज़ को यहाँ, ये तो नहीं है कि कोई प्लांट बना रहे थे या कोई इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर रहे थे, टीचिंग कर रहे थे, चाइनीज़ लैंग्वेज हिंदियों को सिखा रहे थे। लैंग्वेज सीखना है, कोई गुनाह तो नहीं है। उस पर नाराज़गी, और वहाँ से इतनी नाराज़गी कि आप ग्वादर भी छोड़ दें। भाई क्यों छोड़ दें, कैसे छोड़ दें? हमने दिया है ग्वादर, हमसे बात करो, क्यों दिया है, डायलॉग करो, किस लिए दिया है? पाकिस्तान के लिए दिया है। मेरा अपना तो वहाँ 1 एकड़ भी नहीं है। बेसिकली तो पाकिस्तान का फ्यूचर है। चाइना को फ्यूचर को अपने साथ बांधने की बात है, इसलिए कि चाइना को जापान सी में इश्यूज है। हम चाहते हैं उसको वार्म वाटर एंट्री, तो वार्म वाटर एंट्री हमने दी चाइना को एज अ फ्रेंडली कंट्री, फ्रेंडली पोर्ट टू बी यूज्ड बाय चाइना एंड पाकिस्तान टुगेदर। हमारे लिए भी इट्स सिक्योरिटी पोजीशन कि वहाँ जो हमारा एयरपोर्ट बनेगा और उस पॉइंट पे जो बनेगा वो फर्दस्ट है हमारे नॉन एडवर्सरीज से, वो फर्दस्ट है। तो इट इज़ हमारे लिए सिक्योरिटी एक शील्ड है, उनके लिए इकोनॉमिक कॉरिडोर है। इंशाल्लाह जब ये मिलेंगे तो दोनों को फ़ायदा होगा। समझ आई? अलवी साहब को थोड़ी सोच कम है, वो डेंटिस्ट आदमी है, उसको क्या पता सियासत क्या है, तो वो सियासत करने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। थोड़ी बहुत हिंड्रेंसेस करते हैं, वी विल हैंडल इट। जी प्रेसिडेंट साहब, मेरा सवाल आपसे है कि आपने कहा कि इंतखाबी इस्लाहात करेंगे। एक आपके साथ भी पीपल्स पार्टी ने, खासतौर पर आपकी फैमिली के साथ और अपोजिशन की तमाम जमातों के साथ नैब का जो रवैया रहा और जिस तरह के केसेस बनाए गए, तो नैब के बारे में आपके इत्तेहाद ने, जो हुकूमती इत्तेहाद है, इसने क्या सोचा था अपने इत्तेहाद से पहले, और अब आप क्या करना चाह रहे हैं? क्या नैब इसी तरह चलेगी या नैब के बारे में भी कुछ? नहीं, नैब में बेहतर नॉन पॉलिटिकल ऑफिसर्स रखेंगे, कोई भी पॉलिटिकल इस्तेमाल ना हो नैब का, किसी को ब्यूरोक्रेट को डर नहीं हो, खौफ नहीं हो। हर ब्यूरोक्रेट अभी तो फाइल देखते हुए साइन करते हुए कहता है साइन, तो डरता है, खौफ करता है। ये मैं सिंध की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ऑल ओवर पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, इवन इस्लामाबाद। तो वी हैव टू टेक द रिस्पॉन्सिबल पीपल, द ब्यूरोक्रेसी आउट ऑफ। मेरी सजेशन उनके साथ ये कि ब्यूरोक्रेसी को अब नैब से अलग कर दो। ब्यूरोक्रेट्स के जो करना पड़ता है वो पॉलिटिकल गवर्नेंस पे करना पड़ता है। हाँ, पॉलिटिशियंस हम हाजिर हैं, जब नैब हमें बुलाए हम जाने के लिए तैयार हैं, मगर उसमें कुछ तरमीम होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप यहाँ से गरीब उठाते हैं, वो बेचारे उन गरीबों उनको देखते हुए, और फिर वो प्ली बार्गन 20% उनकी जेब में, 30% किसी और की जेब में, पता नहीं कहाँ गया। क्लेम इतने बड़े बड़े, पैसा कहाँ है? कहीं नहीं है। सो मे बी, शुड बी, कुड बी, वुड बी पे है। जी अमित सुब्रो जी ने, मेरा सवाल ये है कि 75 साल पाकिस्तान को बने हुए हो गए हैं, जो भी नाकामियां हैं वो सियासतदानों के खाते में डाल दी जाती हैं, हक़ाइक़ को अक्सरियत तस्लीम नहीं करते हैं। तो क्या चार्टर डेमोक्रेसी के बाद कोई चार्टर पॉलिटिक्स, कोई इस मुल्क को बेहतर तौर पर चलाने के लिए जो इस्टेब्लिशमेंट में पॉलिटिकल विंग्स हैं, खासतौर पे जो अस्करी इदारे हैं, क्या आप सब पॉलिटिशियंस मिलकर वहाँ पर पॉलिटिकल विंग्स का खात्मा कर सकेंगे? कोई इस तरह का क्यों नहीं काम कर लेते ताकि पॉलिटिक्स को प्योर पॉलिटिक्स बनाया जाए और इदारों को प्योर जो उनके मकासद हैं, जिन मकासद के लिए वो इदारे बनाए गए हैं, वो सिर्फ वो काम करें जो उनका काम है।
क्या इस पे कोई काम कर सकते हैं आप इन फ्यूचर? इंशाल्लाह। मैंने ये सिलेक्टेड को ही कहा था, पार्लियामेंट में खड़े होके कहा था कि भाई हमें छोड़ो, तुम एक इकोनॉमिक चार्टर ऑफ इकोनॉमिक्स बना लो, कि ताकि तुम्हारा पाकिस्तान, इसलिए कि मुझे पता है ना लार्जेस्ट इंटरेस्ट पाकिस्तान में अगर है तो हमारा है, हम लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी हैं। वो दूसरी बात है कि कहीं हमको जीतने दिया जाता है, कहीं नहीं दिया जाता, दैट इज़ अनदर बॉल गेम, मगर वी आर स्टिल द लार्जेस्ट पॉलिटिकल फोर्स इन पाकिस्तान, तो जाना तो हमारा ही है। तो इसलिए मैंने इनको सजेस्ट किया था, मगर ये सेलेक्टेड को समझ नहीं आया कि मैं क्या कह रहा हूँ। मसला ये है कि उसके साथ अगर मेरे साथ मेरा फाइनेंस मिनिस्टर आएगा और कहेगा कि जी मैं ये करता हूँ, नो यू कांट, लेट्स टॉक अबाउट, इसको जो कहते थे वैसा कर देता था। फिर डॉलर को आपने, रुपये को इतना कमज़ोर करना ही नहीं था कि वो 160 195 का डॉलर हो जाए। मेरे ज़माने में भी डॉलर स्विंग करता था, मगर 60 से ऊपर नहीं जाने दिया जाता। वी वुड इंटरफेयर, वी वुड टॉक, वी वुड वॉक, वी वुड टॉक टू द IMF। मैं जब आखिरी स्टेजेस पर था अपनी हुकूमत में तो IMF आई थी, मैंने उनको मना कर दिया, मैंने कहा भाई मैं आपसे बात नहीं कर सकता, मेरा ज़रूरी नहीं है कि अगला मैंडेट मेरा हो, किसी और का हो, तो आई विल बी इररिस्पॉन्सिबल इफ आई एम टॉकिंग टू यू टुडे। सो ऐसा होता रहता है। तो आपने बात नहीं करनी है, मेरे से वैसी नाराज है। वकास बाकी सर इलेक्शन अलायंस का तो इलेक्शन के वक्त पता पड़ता है, जब आप इलेक्शन करने जा रहे होते हैं तब पता पड़ता है कि ये गांव दे रहा है वोट और वो गांव नहीं दे रहा है वोट। वो हमारे यहाँ सिंधी में कहते हैं हाउ की तो बुक ही नहीं है तो कोई मना नहीं करता, ये नहीं कहता कि मैं आपको वोट नहीं दूंगा, वो कहते हैं हाजिर से हाजिर देंगे। पता तो पड़ता है या डब्बा खुलता है। तो ये इलेक्शनल अलायंसेस तो तब होंगे जब हम किसी दर्ज पे पहुंचेंगे। और कराची तो अल्हम्दुलिल्लाह इतना बड़ा हमारा सासा है, इसको हमने किसी भी हुकूमत ने, हमने दूसरों ने, हमें चाहे फेडरल गवर्नमेंट से इश्यूज थे, फेडरल गवर्नमेंट ने हमें बनाने नहीं दिए। जब हम खुद फेडरल गवर्नमेंट में थे तो हमें ऑल ओवर पाकिस्तान का सोचना था, तो हम अकॉर्डिंगली फंड्स में देता रहा हूँ। ये नहीं है कि आप अगेन मैं आपसे कहूँगा कि नेट पे देख लें पहले के क्या कितने रोड थे सिंध में और अब कितने रोड हैं, पहले क्या फैसिलिटीज़ थी और अब क्या फैसिलिटीज़ है, वेदर वो हेल्थ सेक्टर में है, वेदर वो रोड सेक्टर में है, वेदर वो लाइनिंग के सेक्टर में है, ये सब आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आफ्टर द 18th अमेंडमेंट मेरी नज़र में काम हुआ है सिंध में। मजहर अब्बास रज़ाई साहब, दो सवाल हैं। एक ये कि आपने क्या खुद मरासला पढ़ा है, और अगर उस मरासले में ये लिखा है कि अमेरिकन ऑफिशियल वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के हवाले से ये बात कर रहा है कि अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब होती है तो हम तमाम पाकिस्तान को माफ कर देंगे, अगर नाकाम होती है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस, अगर आपने वो मरासला पढ़ा है और ये अमेरिकन ऑफिशियल के हवाले से चीज मौजूद है, तो आप नहीं समझते कि ये काबिल मजम्मत है, इसको कंडेम करना चाहिए, चाहे वो मुद्दा को तो टॉपल कर दिया। वो सारे क्राइसिस, वो सारे बर्डन जो 8 मार्च से पहले उनको फेस करने पड़ रहे हैं, वो आज आपको फेस करने पड़ रहे हैं। पहले मैं
آپ کا اس سوال میں نے مراسلہ نہیں پڑھا ہے. اینڈ آئی ڈونٹ تھنک کوئی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا انڈیویجول is so irresponsible to write what has been reported or what you're saying to me. یہ ڈپلومیٹک لینگویج ہوتی نہیں ہے. اور میں نے خود لیڈ کیا ہے یہ چارج نو کانفیڈنس کا. مجھے تو کسی نے ایک کوکی کٹر بھی نہیں بھیجا ہے وہاں سے, کچھ ایک فون کال بھی نہیں آئی ہے مجھے کہ بھائی, اور نہیں تو میرے بہت پرانے جاننے والے ہیں اور اوور واشنگٹن, کسی نے ایک نے فون کر دیا ہوتا کہ بڑا اچھا ہوا آپ نے, یو ڈیڈ ویل. دیر از نو سچ تھنگ. ہی ہیز کریٹڈ دس. دس از اے پولیٹیکل myth that he is creating. امریکہ کو کیا اس وقت تو ان کے پاس رشین وار ہے, ان کی اپنی اکنامکل ڈیبیکل ہے, ڈالر ویک ہو گیا ہے. ڈو دے ہیو دا ٹائم فار یو؟ دے ڈنٹ ہیو مچ ٹائم فار یو. جب میں پریزیڈنٹ تھا, جب they were sitting in Afghanistan, 5 times I went to them, 6 times I went to them. They didn't even do the Kerry Lugar dialogue with Kerry Lugar dialogue کر لیتے. وہ پیسے مجھے 3 بلین ملنے تھے, وہی نہیں ملے. تو اتنا سارے جہان کا درد ان کے جگر میں نہیں ہے. ہمیں اپنا جگر ٹھیک کرنا ہے, ہم نے اپنی پالیسیز ٹھیک کرنی ہے. ہم we have to be independent and safe country, safe haven for the world to come and look at us as a world partner. ہوگا, but it's probably, it's not by a state department individual, it is your local کوئی بندہ ہے, I don't remember. I can quote Obama now, but will that help? That's not a issue. He's made it into a political drama. Why will they want to, why didn't he call me up then? I know Biden. Biden is a friend of mine. The least تو یہ کرتا, مجھے فون تو کرتا کہ ویری ویل ڈن برادر, ہاؤ آر یو. مجھے تو فون نہیں آیا. تو دیٹ مینس کہ ہی از ٹیکنگ unnecessary political mileage from that, and some people are anti-American. I understand that. 40 سال جنگ ہوتی رہی ہے ہمارے بارڈر پہ. Obviously there is a class of people who feel that American supremacy on this region or anywhere else is not in their, is not healthy for them. یہ تو بات سمجھ آتی ہے, that is possible. مگر یہ کہنا کہ وہ they will be totally, when is the result then? Have I got IMF as it? Have I got anything as it from the Americans? Nothing. So, if that is all true, then the other thing should also be true. No? Those are, proof is in the pudding. کوئی میرے کو 10 بلین کا پیکیج نہیں ملا ہے from the Americans. They are in economic issues themselves. آپ کو پتا ہے. You keep reading it. میرا پروفیشن تو جرنلزم نہیں ہے, مگر آپ کا تو ہے. So you read international news and now it's available. ایک زمانہ تھا ہم BBC سنا کرتے تھے, 8 بجے آیا کرتی نا شہربین. تو اب تو فون ڈائل کرو یا ٹی وی ڈائل کرو, ہر چیز اویلیبل ہے. ان کے پارلیمنٹ کی speeches are available, their economic positions are available, what are they spending on is available. ابھی تو اس نے بل گیٹس نے ایک نئی کتاب لکھی ہے جس پہ کہتا ہے کہ یہ جو کرونا ہے, there are other viruses coming out like them. So we have to be careful of that. So we have to think of those things. Positive studies کرتے ہیں نا ہم, نیگیٹو اسٹڈیز نہیں کرتے. وہ کیا تھا؟ ہاں اوکے, نہیں پورا ہو رہا ہے یا وہ سسک رہا ہے؟ سسک رہا تھا, ٹینیور پورا نہیں ہو رہا تھا, سرکرات میں تھا. ہم نے آپ کو اس کو اٹھا کے نکالا.
my nation here, my people here, my relatives here, everybody here. If Pakistan survives, I survive, you survive, everybody survives. If Pakistan doesn't survive, then we can be a no man's land. Tomorrow anything, civil war can break up. There are countries where civil war has happened for economical reasons. It has been seen. So we have to be careful. زرداری صاحب کل عمران خان نے ایک جلسے کو خطاب کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ میں سندھ کو زرداری سے آزاد کرانے کے لیے جا رہا ہوں, اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ انہوں نے سندھ کو آپ پہ قبضہ کیا ہوا ہے, زمینوں کو پانی دوسروں کو نہیں ہے, آپ کی زمینوں کو پانی ہے, جو بھی نیا پروجیکٹ آ رہا ہے زمینوں کا وہ آپ کی یہاں الیکشن میں کھڑا ہو جائے, دیکھتا ہوں میں کتنے لوگ ووٹ دیتے ہیں آپ کو. یہ اسلام آباد میں مائنڈ سیٹ ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے اس کے علاوہ کسی کو ووٹ نہیں ملتا سندھ میں. وہ بات یہ ہے کہ ہم خدمت اتنی کرتے ہیں. اس سے پہلے کہ آدمی سوچے, اس سے پہلے کہ بچہ سوچے, ہم اس کی پہلے ہی ضرورتوں پہ پورا اترتے ہیں. ابھی میں نے سی ایم سندھ سے بات کی تھی کل پرسوں کہ ایک مجھے لون مل رہا ہے کوریا سے, سافٹ لون سینٹرل گورنمنٹ کو, تو اس میں نے 2 پروجیکٹس اپنے ڈلوانے ہیں. ایک بنے گا میٹھی میں ڈپلو میں, وہاں اسٹوڈنٹس جسے کہتے ہیں پراپر ہاسپٹل وتھ اے یونیورسٹی, وتھ نرسنگ یونیورسٹی, ایک وہاں بنے گا. ایک سکرنڈ میں بنائیں گے because Sakrand is on the national highway, وہاں maximum accidents ہوتے ہیں. So we have to do something about it. Now nobody has asked me or told me to do all these things. I think of them myself and it is my business to think. جتوئی صاحب سوری زرداری صاحب, ابھی آپ نے ایک اکنامک ریوائول کا ایک پلان دیا ہے, آپ لوگوں کو ریلیف میں نے اٹیچ کیا ہے جی, اور اگلے الیکشن کے بارے میں بھی آپ نے اپنا مائنڈ بتایا ہے. کیا بہتر ہوتا کہ آپ کے ساتھ کولیشن پارٹنرز بیٹھے ہوتے آج, تاکہ یہ لگتا کہ یہ نیو گورنمنٹ کا کمبائنڈ ویژن ہے؟ نہیں, میں آپ سے عرض کروں کہ میں تو آپ کے پیار میں آیا ہوں, آپ سے ملنے آیا ہوں کہ بڑا عرصہ ہو گیا میں نے کراچی کے جرنلسٹ سے ملا نہیں, اٹھا نہیں, شکلیں نہیں دیکھی. وہ شکلیں جو میرے ساتھ جیل میں تھیں ان کو نہیں میں نے دیکھا. کوئی کہاں کا اینکر بن گیا, کوئی کہاں کا اینکر بن گیا. میں پیچھے رہ گیا ہوں تو ان کو ملنے آیا. تھینک یو. اعلان کیا اس کے لیے مہربانی آپ کی, میرا تعارف طرف سے ہے. دوسرا میرا آپ سے کوشچن یہ تھا کہ عمران خان کو بخشش دینے کے لیے ملک حیات سمیت خبریں آئی تھی, آپ کے کن کن دوستوں نے آپ سے رابطہ کیا کہ اس کو چھوڑ دیں, چلنے دیں؟ اور دوسرا یہ سوال ہے, آپ نے کہا کہ باجوہ کو سلیوٹ کرنے کا دل کرتا ہے, فوجی جوانوں کو ہم سب سلیوٹ کرتے ہیں جو بارڈر پر ہیں. فیض حمید کے معاملے پر کہا تھا کہ تحریک انصاف حکومت اس نے بنائی ہے, کیا وہ نیوٹرل ہو گئے, اس کو بھی سلام کرنے کا دل کرتا ہے یا نہیں؟ کون کس نے بنائی ہے؟ کس نے؟ اس نے فیض حمید نے. فیض حمید تو بیچارہ کھڈی لائن ہے.